ब्रेक के बाद फिर से आप सभी का इस्तकबाल। सन 61 हिजरी में इराक के शहर करबला में नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके अजीजों ने दीन इस्लाम की बका और आबादियारी के लिए जो अजीम शहादत पेश की है, इस शहादत को दुनिया के कोने कोने से आज याद किया गया। वहीं जम्मू कश्मीर में भी बड़े ही अकीदत व एहतराम के साथ यौम आशूरा मनाया गया। शहदाए करबला की याद में छोटे बड़े शहरों में, कस्बों में ताज़ियती अलम और जुलजना के जुलूस निकाले गए। इन जुलूसों में कसीर तादाद में अज़ादार शिरकत करके नवाह और मरसिया ख्वानी करके शहदाए करबला को खराज अकीदत पेश किया। वादी कश्मीर में मुख्तलिफ अजला में सबसे बड़े जुलूस बरामद हुए। सबसे बड़ा जुलूस बडगाम, श्रीनगर और इमाम बारगाह अहमदपुरा पट्टन में मुनक्किद हुआ। इमाम बारगाह अहमदपुरा में शिया एसोसिएशन के सदर मौलवी इमरान रजा अंसारी फलसफा शहादत बयान किया। इन तमाम मकामात पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए थे। उधर अज़ादारों के लिए मकामी सतह पर अंजुमनों ने पीने के पानी के लिए सबीलें लगाई थी। हमारी तरफ से पूरी तैयारी थी भाई, आपने देखा है लोग जो है इसको बहुत अच्छे से जिस तरह से उन्हें करना चाहिए, और पिछली बार से अगर आप कंपेयर इनसे करेंगे तो अच्छे इंतजाम हैं। इसमें तो सबको क्रेडिट जाता है, एलजी साहब को और सबको, एडमिनिस्ट्रेशन को और आप सभी को। तो आज ये जैसे क्योंकि 10वां सबसे मेन होता है पूरे भारत में, मैंने देखा है वर्ल्ड ओवर जो भी है, तो आज ये बहुत अच्छे से इंतजाम है और ये भी बहुत आराम से। सर एक आखिरी सवाल है कि अब लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, उनकी उम्मीदें बढ़ गई है एडमिनिस्ट्रेशन से, कह रहे हैं कि आने वाली जो ईद होगी, आपने देखा होगा जुम्मा की नमाज भी कल जामा मस्जिद में अदा की गई थी, तो कहीं ना कहीं अब ईद की नमाजें होंगी वो जुम्मा। देखिए हम सब उसी तरफ बढ़ रहे हैं, सबका सहयोग रहेगा तो उससे भी और आगे जाएंगे। देखिए आज 10वें मुहर्रम के मौके पर मैं तमाम जो अज़ादार हैं उनके साथ गम में हम बराबर शरीक हैं, और अज़ादारों के साथ हमारी नेक ख्वाहिशात हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजीम शहादत को याद किया जा रहा है, उनकी उस कुर्बानी को याद किया जा रहा है जो हक और सच के लिए थी। तो मैं समझता हूँ कि मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि आज दरअसल ये जो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो पैगाम है पूरी दुनिया के लिए, पूरे आलम के लिए है, और जब वो पैगाम हम आम करेंगे तो इंसाफ का बोलबाला चारों तरफ होगा। यौम आशूरा की मुनासिबत से जहां कश्मीर के दीगर अजला में बड़े जुलूस अज़ा बरामद हुए हैं, शुमाली कश्मीर के पटन और वस्ती कश्मीर के बडगाम इलाके में भी बड़े बड़े जुलूस बरामद हुए। बापुरा, मागाम, मालवा, सोफीपुरा, गौ महमदपुरा, नोरली, नौजी हिरन, तांत्रिपुरा और दीगर इलाकों से जुलूस अज़ा बरामद हुए। ये जुलूस मरकजी और तारीखी इमाम बारगाह अहमदपुरा में इख्तिताम पजीर हुए। हजारों की तादाद में इन जुलूस में अज़ादारों ने शिरकत करके शहदाए करबला को खराज अकीदत पेश किया। इमाम बारगाह अहमदपुरा में जम्मू कश्मीर शिया एसोसिएशन के सदर मौलवी इमरान रजा अंसारी ने फलसफा शहादत बयान की। उन्होंने कहा कि शहादत इमाम हुसैन हर दौर में जुल्म के खिलाफ उठ खड़ा होने का दर्स देती है। यौम आशूरा के मौके पर जिला अनंतनाग के छत्रगुल और वलरहामा पहलगाम में भी तकरीबात का एहतिमाम हुआ और अज़ादारों के जुलूस इन मकामात पर बरामद हुए। वलरहामा में अज़ादारों की एक बड़ी तादाद ने मातमी जुलूस में शिरकत की, जबकि कश्मीरी पंडितों के अलावा जिंदगी के मुख्तलिफ तबके फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अफराद भी इस मौके पर मौजूद रहे। मरसिया ख्वानी के अलावा उलमाए किराम ने वाक़ई करबला और इमाम हुसैन और उनके दीगर साथियों की कुर्बानी पर मुफसल रोशनी डाली और वाक़ई करबला को नेकी की बत्ती पर फतेह की एक जिंदा मिसाल करार दिया। आज हम यहाँ इनके साथ इस गमे हुसैन के मौके पे इनके साथ शिरकत कर रहे हैं, इनके साथ खड़े हैं। हम इनके साथ बिल्कुल इसलिए खड़े हैं क्योंकि जो शांति और अमन का पैगाम
حسین صاحب کا تھا، ہم اسی پیغام کو آگے لے کے چل رہے ہیں. تو بالکل ہماری پوری سمپتھیز ہیں ان کے ساتھ. شہادت جو عظیم واقعہ کربلا کے میدان میں پیش آیا، جہاں پر پیغمبر خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے نے اپنے خانوادے کو لے کر، چنندہ اپنے افراد و اصحاب کو لے کر اپنے نانا کے ساتھ جو وعدہ تھا اس وعدے کو نبھانے کربلا کے میدان میں پہنچے اور دین اسلام کو زندہ کیا پھر سے. جس دین اسلام کی تصویر مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی اور حالات بہت زیادہ ابتر تھے دنیا اسلام میں. انتظامات بہت اچھے تھے، لوگوں نے سراہا، کسی قسم کی شکایت نہیں ملی. تو سینیٹیشن بھی ہے، ہیلتھ کا بھی ہے، آیوش کا بھی ہے. پونچھ میں بھی شیعہ برادری نے واقع کربلا کی یاد منائی اور اس موقع پر ہاتھوں میں قرآن شریف اٹھا کر سوڈان کے خلاف شدید نعرے بازی کی. عزاداروں نے سوڈان کو ایسی سرگرمیاں بند کرنے کی دھمکی دی. سنگھ پورہ پٹن کے متی پورہ میں بھی عاشورہ کا جلوس برآمد ہوا. یہ جلوس جموں کشمیر شیعہ ایسوسی ایشن کے بینر تلے نکالا گیا. کثیر تعداد میں عزاداروں نے اس جلوس میں شرکت کی. عزاداروں نے نواح اور مرثیہ خوانی کر کے شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا. منپورہ پٹن میں جموں کشمیر شیعہ ایسوسی ایشن کے بینر تلے جلوس عاشورہ برآمد ہوا. اس جلوس میں کافی تعداد میں عزاداروں نے شرکت کر کے شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا. عزاداروں نے عشق بار ہو کر شہدائے کربلا کو سلام پیش کیا. یہ جلوس امام بارگاہ یکم پورہ میں اختتام پذیر ہوا. یوم عاشورہ کے سلسلے میں ضلع پلوامہ کے مختلف مقامات پر عزاداروں کے جلوس برآمد ہوئے. سب سے بڑا جلوس گانگو پلوامہ سے برآمد ہوا جس میں کافی تعداد میں عزاداروں نے شرکت کی. عزاداروں کے لیے مختلف رضاکاروں نے سٹال قائم کیے تھے. این سی یوتھ ونگ کی جانب سے بھی گانگو پلوامہ میں سٹال قائم کیا گیا تھا. علماء نے آج کے دن کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور حضرت امام حسین کے علاوہ دیگر شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا. اس موقع پر ضلع انتظامیہ پلوامہ نے صحت و صفائی اور پولیس نے سیکیورٹی بہتر انتظامات کیے تھے. یزید نے امام حسین علیہ السلام کو مٹانے کی کوشش کی لیکن وہ خود مٹ گئے، بلکہ اسلام کا جھنڈا زندہ رہا اور حسینیت زندہ رہی، جس کے لیے شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نداد در دست یزید، حقہ کی بنائی لا الہ است حسین. آج عاشورہ ہے، 10 محرم ہے. یہ وہ دن ہے جس دن نواز رسول سرکار سید شہداء نے کربلا کے میدان میں اپنے عزیز انصار اور اولادوں کی قربانی دے کر ایک وہ مشعل روشن کی جو قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے مشعل راہ. حضرت سیدنا امام حسین اور شہدائے کربلا کی یاد میں یوم عاشورہ کی تقریبات ضلع کلگام کے شاہو سجن علاقے میں نہایت ہی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی. اس موقع پر علم شریف اور ذوالجناح کا جلوس برآمد ہوا. عزاداروں کو جلوس شاہو سے ہو کر امام باڑہ ونگاؤں میں پہنچا جہاں علماء کرام نے حضرت امام حسین اور واقع کربلا پر روشنی ڈالی. اس موقع پر علاقے کے نوجوان، بزرگ اور بچوں نے جلوس میں شرکت کی. جو انتظامات کی آپ نے بات کی وہ ماشاءاللہ ہم شکر گزار ہیں ایڈمنسٹریشن کے. بہت اچھے انتظامات تھے شاہو میں، مانگام میں اور سچن میں. راستے میں بالکل یہ پہلی محرم سے ہی صاف صفائی کا بالکل اچھا یہ انتظام تھا. آج 10 محرم، آج امام حسین تو بیتم سن غمخار شہید گمت. یت مز حضرت قاسم، حضرت علی اکبر، حضرت علی اصغر اس حضرت علی اصغر سوچ 6 رتن ہند ٹوٹل تو تم حضرت امام حسین نیو سو یزید نس یت فوجس مز تو ون تمن ونس اگر میں غلطی کرمز ام لکٹ بچن کیا غلطی کرمز. جتنا ہمیں محبت ہے اہل بیت کے ساتھ اتنا محبت ان کو بھی اہل بیت کے ساتھ ہے. حسین کسی کا نہیں ہے، حسین سب کا ہے. اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں، کربلا میں دیکھیں زہیر ابن قین جو تھا صحابی امام حسین، وہ سنی مکتب کا تھا.
حنفی مکتب کا تھا اس نے بھی شہادت پیش کی ہے. ہر مکتب نے کربلا میں اپنی شہادت پیش کی ہے. لیکن یہ جو 10 عاشورہ کا جو یہ جلوس ہے, یہ جو میراث ہے, یہ کسی خاص طبقے کا میراث نہیں ہے, یہ کسی خاص مسلک کا میراث نہیں ہے, بلکہ یہ انسانیت کا میراث ہے, یہ شیعہ سنی کا مل کر میراث ہے. ہمیں چاہے کہ اس میراث کو آگے تک لے جائے. ضلع کرگل کے سنکو سب ڈویژن میں یوم عاشورہ منایا گیا. سب سے بڑے جلوس انجمن صاحبہ زماں اور مرکز تبلیغ امام رضا سنکو کی نگرانی میں نکالے گئے اور اس سلسلے میں مجلس اعضاء کا انعقاد کیا گیا جس میں ہزاروں عزاداروں نے شرکت کی. نواخوانی اور سینہ کوبی کی اور عزاداروں سے خطاب کرتے ہوئے علماء کرام نے کہا کہ حضرت امام حسین نے عظیم قربانی پیش کی اور ظلم و جبر کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. انہوں نے کربلا کو دنیا میں امن اور خوشحالی کے قیام کے لیے انسانیت کا مشن قرار دیا. عزاداروں نے امام حسین کی شہادت پر نواخوانی اور سینہ زنی کرتے ہوئے جلوسوں میں ہزاروں کی تعداد میں جلوسوں میں شرکت کی ہے. یوم عاشورہ 1445 ہجری قمری یوم عاشورہ تمام دنیا یعنی منائب بن جملہ سب ڈویژن ہیڈ کوارٹر سانکوی کانگ انجمن صاحب زمانی بینر تلے دی عاشورہ جلوس پو لیسن رونق نگم بو جذبات نگم بو خلوصیت نگم بو عزاداری بنیت. پیغام عاشورہ پیغام امام حسین انسانیت لدوین ذلت زندگی بچک خاری زندگی بچک عزت موت پر گلائن. امیر المؤمنین علیہ السلام فیق پی سیرے کا دولت وزیر خرز کا سلمی منو. عالم انسانیت فرز پیغام آزادگی تنست پیغام انسانیت تنست سید الشہداء حتی جنگ حالت کنی آنا جنگ اصول کنی کا پائیبن جکست گرچہ دشمن اس دے زمانی جنگی اصول کن گاما کمیوغا تنگ سے زیر پا تنگ سے جنگی اصول کنی کا پائیبن مدوکس تمام تر ظلم و بربریتی انکھوں مرتکب سنگ. لیکن ابی عبداللہ الحسین